अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। मैं इस वक्त एक मैकडोनल्ड के बाहर बैठा हूँ एंड आई जस्ट कांट बिलीव दिस थिंग कि मैं एक मैकडोनल्ड के बाहर बैठा हूँ। उसकी वजह है कि मैं कभी भी बच्चों के बगैर मैकडोनल्ड नहीं आया। मैकडोनल्ड की आइडेंटिफिकेशन मेरे जहन में कम से कम बच्चों के साथ है। लेकिन अभी हम मैकडोनल्ड के बाहर बैठने की वजह ये है कि मैं यहाँ पे आया हुआ था किसी जगह पे और मैं ये जगह ढूंढ रहा था कि कहाँ बैठा जा सकता है। ये वाहिद फूड प्लेस या एक रेस्टोरेंट है जिसके बाहर बैठने की जगह थी, बाकी सब अंदर बेतहाशा म्यूज़िक था और मेरे पास माइक्रोफोन नहीं था। और ये एक ऐसी जगह है जहाँ सूरज कभी आ रहा है कभी जा रहा है, जिससे पता चलता है कि सूरज कितना ज़रूरी है किसी किस्म की वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए। एनीवे, मूविंग अवे फ्रॉम दिस, बड़ी चीज़ें पाकिस्तान में हो रही हैं। सबसे पहले कि पाकिस्तान से बात करने से पहले मैं आपको बल्कि समझें कि वन ऑफ द रीज़न कि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं ये अनाउंस करना चाहता हूँ, आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने वजाहत सईद खान ने, डॉक्टर शहबाज गिल ने और साबिर शाकिर ने एक नया इनिशिएटिव लिया है कि हम कम से कम हफ्ते में 1 या 2 दफ़ा इकट्ठे एक पैनल डिस्कशन करें। हम चारों का डिफरेंट तरीका है, पर्सपेक्टिव है पाकिस्तान को देखने का, सियासत को, और शहबाज गिल तो एक्टिव एक सियासी जमात बल्कि तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। तो हमने इस हवाले से एक पहली डिस्कशन जो है वो रिकॉर्ड की है। चूँकि रात बहुत हो चुकी थी पाकिस्तान में, वहाँ माशाल्लाह वैसे भी ट्विटर डाउन है, तो इसलिए उसको मैंने अपलोड नहीं किया और चंद घंटों में मैं इसे अपलोड करूँगा। और ये लंबी डिस्कशन है, 1 घंटे से ज़्यादा की डिस्कशन है, जिसमें बुनियादी 2-3 क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन उसमें बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि क्या तहरीक इंसाफ जो है वो सियासत कर रही है, तहरीक चला रही है, या इमरान खान जो हैं ये मुर्शद हैं, ये सियासतदान हैं। बिकॉज़ अगर आप पॉलिटिकल साइंस और एक रवायती सियासत के असूलों से इमरान खान की सियासत को देखें तो इमरान खान की सियासत जो है वो बिल्कुल समझ नहीं आती। वजाहत ने बड़ा अच्छा इस पर आर्गूमेंट किया है, मैंने उनको सपोर्ट किया है। उस पर डॉक्टर शहबाज गिल को हमने बड़ा रगड़ा है, बड़ा ग्रिल किया है। साबिर शाकिर ने भी बहुत उसमें एक्सप्लेन किया है। तो ये डिस्कशन चंद घंटों में मैं अपलोड करूँगा। और भी बहुत सी चीज़ें हैं उसके अंदर, उस डिस्कशन को ज़रूर देखिएगा, उसका फीडबैक दीजिएगा। अगर इस किस्म की पैनल डिस्कशन जो है वो अपील करती है, वो आपको पसंद आएगी, तो फिर हम इसको रोटेशनल बेसिस पे करते रहेंगे। यानी अगर एक दफ़ा मैं करूँगा, अगली दफ़ा वजाहत के प्लेटफॉर्म से कर लेंगे, फिर हम साबिर करेंगे, फिर डॉक्टर गिल के प्लेटफॉर्म से कर लेंगे, और यूँ हम एक तरह का एक पैनल डिस्कशन का आगाज़ कर रहे हैं। तो इसको जहन में रखिएगा, मैं इसको अपलोड करूँगा, आपको अलर्ट करूँगा। ट्विटर तो खैर बंद है। अब इस वक्त पाकिस्तान में बहुत सी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। ज़ाहिर है कि एक मखलूत हुकूमत जो है वो क्रिएट कर दी गई है, एक्सपेक्टेड थी, मतवक्को थी, जैसा मैंने पिछले वीलॉग में एक्सप्लेन किया था। लेकिन कि पाकिस्तान की मुश्किल और एक हैजान अंगेज़ जो तारीख़ पाकिस्तान की है, जो खासी मायूस कुन किस्म की पॉलिटिकल हिस्ट्री है, उसके अंदर ये ग़ालिबन सबसे मायूस कुन सेटअप है जो पाकिस्तान की मायूस कुन तारीख़ के अंदर कभी खड़ा हुआ है। और जैसा कि मैंने पिछले वीलॉग में एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी, क्योंकि बहुत से लोग उसको अभी नहीं समझ सकते, लेकिन आने वाले बहुत से महीनों में और सालों में ये शायद आपके ऊपर वाज़ेह हो जाएगी कि मेरे हिसाब से पाकिस्तान की जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है, कि 75 बरस की, 70 बरस की तारीख़ में, जब से 1955 से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने एक सियासी रुख अंदाज़ किया है, उसने एक सियासी अंदाज़, एक सियासत पे इंटरफेरेंस की है, या उसने एक पॉलिटिकल पावर एक्सरसाइज की है, उसमें 1971 की सियासी, अस्करी और सियासी शिकस्त के बाद ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की सबसे बड़ी शिकस्त है कि उसे इस किस्म की एक हुकूमत जो है वो कायम करनी पड़ गई है, जिसका कोई ना सर है ना पैर है, जिसकी ना कोई तुक है, जिसकी ना कोई लेजिटिमेसी है। और उन 2 ख़ानदानों को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को वापस ला कर रखना पड़ा है, जिन ख़ानदानों के ख़िलाफ़ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने कम से कम 10-12 बरस खुद एक बहुत बड़ी किस्म की नैरेटिव की कैंपेन जो है वो रन की है। अब डेवलपमेंट बहुत सी है कि बाबर सत्तार, जस्टिस बाबर सत्तार ने DC इस्लामाबाद के हवाले से क्या फ़ैसला लंबा चौड़ा सुनाया है। उसके अलावा भी बहुत सी चीज़ें हैं, हुकूमत क्या करेगी, आगे क्या होगा, बड़ी चीज़ें हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त एक सिंगल पॉइंट चीज़ को देखने की ज़रूरत है, जिससे हमें पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान की रियासत के जो मसले, मसाइल और मजबूरियाँ हैं उनका हमें अंदाज़ा हो सकता है। कि ग़ालिबन 5वां दिन है कि बाय एंड लार्ज, ऑफ एंड ऑन करके, पाकिस्तान में इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म जो है, माइक्रो ब्लॉगिंग इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म, ट्विटर स्ट्रोक X जिसको आप कहते हैं, वो पाकिस्तान के अंदर बैन है, बंद है, ब्लॉक है। यानी इससे क्या पता चलता है? इससे ये पता चलता है कि पाकिस्तान का जितना भी इस वक्त निज़ाम हुकूमत और निज़ाम रियासत है वो इतना कमज़ोर हो चुका है, उसके पास कोई बयानिया अपना है ही नहीं, उसके पास कोई आर्गूमेंट बचा ही नहीं है, उसके पास कोई दलील है ही नहीं है। वो इतने डर गए हैं, इतने घबरा गए हैं, इतना उनका माइंड जो है वो माऊफ हो चुका है
کہ بجائے اس کے کہ اگر آپ کے خلاف کوئی مانا کہ کوئی مبالغہ آرائی کرتا ہے، کوئی آپ کے اوپر غلط کرٹیسزم ہو رہی ہے، تو آپ اس کرٹیسزم کا جواب دے سکتے ہیں. ٹویٹر تو ایک سب کے لیے اویلیبل ہے پلیٹ فارم، آپ اس کے نیچے ایون تو ایڈیشنز کر سکتے ہیں. اگر آپ کو لگے کہ کوئی چیز جو ہے وہ غلط ہے تو ٹویٹر یہ فیچر آپ کو پرووائڈ کرتا ہے کہ اس کے نیچے ایک کریکٹیو نوٹ ڈالا جا سکتا ہے کہ یہ چیز جو اس ٹویٹ میں کہی گئی ہے، اس جرنلسٹ نے کہی ہے، کسی نان جرنلسٹ نے کہی ہے، یہ حقائق پہ مبنی نہیں ہے، ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے، کریکٹ سچویشن یہ ہے. لیکن جو انہوں نے کیا ہے، جس طرح سے کمشنر جناب لیاقت چٹھا جو ہیں، ان کے اس پریس ریلیز کے بعد سے جس طرح سے انٹرنیٹ کو بند کیا گیا ہے، جس طرح سے یہ حواس باختہ ہوئے ہیں، اس سے کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کا جو نظام ہے اس نے سرنڈر کر دیا. اس کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے، اس کے پاس ایکسپلین کرنے والی کوئی چیز نہیں ہے. وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو بند کر دیتے ہیں، کیا ہوگا دیکھی جائے گی، اور اس کے بعد یا لوگوں کا جذبہ ظاہر ہے جب کھولیں گے پھر کیا ہوگا، لوگ اور زیادہ اٹیک کریں گے. تو لگتا ہے انہوں نے بند کرنے کا ہی فیصلہ کر لیا ہے. ایک بڑی ہی حیران کن اور ریڈیکولس قسم کی پروسیڈنگ ہوئی ہے اس حوالے سے سندھ ہائی کورٹ کے اندر، جس کی ہیڈ لائن یہ لگائی ہے پاکستان کے انگریزی اخباروں نے کہ سندھ ہائی کورٹ نے حکومت کو حکم دیا ہے. حکومت کی طرف سے وہاں پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA وہاں پہ حاضر ہوا، اور سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ان کے ساتھ ایک اور معزز جج صاحبان تھے. ایک 2 ممبر ڈویژنل بینچ تھا جس نے PTA کو فوری طور پہ حکم دیا کہ یہ مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر/X جو ہے اسے آپ کھول دیں. اچھا، لیکن کچھ نہیں ہوا، اور وہاں پر PTA نے یہ کہا ہے کہ جی ہم نے یہ اچھا پہلی بات جو ایک اس میں میرا خیال ہے دی اونلی پازیٹیو تھنگ از کہ PTA پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے کم از کم یہ مان لیا ہے کہ ہم نے ٹویٹر کو بند کیا ہوا ہے. ورنہ جو پاکستان کے حالات ہیں منافقت کے، مجھے تو زیادہ توقع یہ تھی کہ وہاں پر PTA آ کے کہے گا کہ مائی باپ مائی لارڈ، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیسے بند ہو گیا ٹویٹر. مطلب یہ بھی کہہ سکتے تھے، ان کو کون ثابت کرتا، اس کے اوپر پھر ایک ٹیکنیکل کمیٹی جو ہے وہ بیٹھ جانی تھی کہ یہ PTA کہہ رہا ہے کہ ہمیں نہیں پتہ. وہ ٹیکنیکل کمیٹی نے کئی مہینوں تک وہاں پہ کورسپونڈنس کرنی تھی، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا. انہوں نے جو کہا وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ. انہوں نے کہا جی کہ ہم بے قصور ہیں. PTA نے کہا ہم بے قصور ہیں، اور ہمیں تو منسٹری آف انٹیریئر پاکستان کی وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ بند کر دیں، اس لیے ہم نے بند کیا. اب اس کے بعد عدالت نے کیا کیا؟ آن دا فیس آف اٹ تو پاکستان کے انگریزی اخبارات نے اس طرح سے ہیڈ لائن لگائی ہے جیسا کہ عدالت نے کوئی بہت زبردست قسم کا حکم دے دیا ہے پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ کو. لیکن عدالت نے کیا سرنڈر کیا ہے کہ عدالت نے اس کی نیکسٹ ہیئرنگ جو ہے وہ 5 مارچ رکھ دی. یعنی اگر آپ دیکھیں میری گھڑی کہہ رہی ہے کہ آج کا دن 21 فروری کا دن تھا، بدھ کا دن تھا، یعنی 21 فروری سے 28 فروری تک ابھی 7 دن باقی ہیں. اس کے بعد 5 دن اور اس میں ڈال دیں، 7 اور 5 12 ہو جاتے ہیں کہ میرا حساب غلط نہ ہو. یعنی عدالت جو ہے وہ اتنی بے بس ہے، اتنی لاچار ہے، اتنی کمزور ہے، اور اس نے اتنا سرنڈر کر دیا ہے اتنے بڑے اس ایشو کے اوپر کہ انہوں نے ایک اگلی ہیئرنگ اس کی جو ہے وہ 5 مارچ کی رکھ دی. دیٹ کلیئرلی شوز کہ عدالتیں ڈسفنکشنل ہو چکی ہیں. ان میں کوئی اس وقت اسپائنل کارڈ نہیں ہے، ہمت نہیں ہے کہ جو بنیادی ڈیموکریٹک رائٹ ہے لوگوں کا، میڈیا کا، سٹیزنز کا، بزنسز کا، ہر قسم کی آرگنائزیشن کا، کوئی ایسی آرگنائزیشن نہیں ہے جس کی کوئی بھی ذرا سی حیثیت ہو، یا کوئی ایسا شہری جو پڑھا لکھا، کوئی انسٹیٹیوشن جو ٹویٹر کے اوپر موجود نہ ہو. پریزیڈنٹ پاکستان ٹویٹر پر موجود ہیں، پرائم منسٹر پاکستان ٹویٹر کے اوپر موجود ہیں، پاکستان آرمی کے ISPR کو چھوڑ کے بہت سے انسٹیٹیوشن وہاں پہ موجود ہیں، ہر یونیورسٹی ٹویٹر کے اوپر موجود ہے، ہر پڑھا لکھا شہری ٹویٹر کے اوپر موجود ہے. ٹویٹر اس وقت دنیا میں اوپینین کا، انالیسس کا سب سے بڑا، سب سے مؤثر، سب سے افیکٹو، سب سے ریسپیکٹیبل اگر کوئی پلیٹ فارم ہے، سب سے امپورٹنٹ کوئی پلیٹ فارم ہے. بیکاز ہر پلیٹ فارم کی اپنی ایک خوشبو ہے، بیہیویئر ہے. فیس بک ایک فیملی کے میٹرز کا ہے، بہت جو فیملی قسم کی چیزیں ہیں. انسٹاگرام ایک اور پکچرز کے حوالے سے ہے. ٹک ٹاک ایک شغل میلے کی چیز ہے. اگر سیریس ڈسکشن کا، نیوز کا، انالیسس کا، اوپینین کو ایکسپریس کرنے کا اس وقت دنیا میں کوئی پلیٹ فارم ہے روح زمین کے اوپر، وہ ٹویٹر ہے. اور پاکستان کے اندر ٹویٹر کو بند کیا گیا ہے، اور بے شرمی سے کہا جا رہا ہے کہ وزارت داخلہ نے کہا ہے کہ بند کریں. یہ کتنے ملک ہیں دنیا کے جہاں پر اس قسم کی کوئی چیز کی جا سکتی ہے، جہاں کی منسٹری آف انٹیریئر جس کا کام لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنا ہے، وہ جناب آپ کی اتنا بڑا جو آپ کا اوپینین کی سائٹ ہے اس کو بند کر سکتی ہے. یہ اسی ایک کامنٹ کو صرف آپ باقی تمام چیزوں کو چھوڑ دیں، صرف اس ایک ریالٹی کو اگر آپ دیکھ لیں
تو اس وقت آپ کو پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کا نظام جو ہے وہ کتنا شکست خوردہ ہے. لیٹس سی. اب دنیا بھر کے اخباروں میں یہ چیز چھپ رہی ہے, نیٹ بلاکس کی خالی رپورٹ نہیں ہے, دنیا کے اخبار اس کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں 5واں دن ہو چکا ہے کہ ٹویٹر جو ہے وہ بند ہے. لیٹس ہوپ کہ ان کو کوئی شرم آئے, کوئی ان کے اوپر پریشر پڑے. لیکن عدالت کی کارروائی دیکھ کے مجھے بڑا افسوس ہوا, اور آپ سمجھیں کہ اسی حوالے سے میں یہ ویلاگ بھی کر رہا ہوں. باقی ساری ڈیولپمنٹس پہ پھر بات ہوگی. ایک بار پھر آپ کو یاد کرواؤں گا کہ جو ہم نے ڈسکشن ریکارڈ کی ہے, میں نے, وجاہت سعید خان نے, صابر شاکر نے اور ڈاکٹر شہباز گل نے, اس کو میں چند گھنٹوں میں اپلوڈ کروں گا. اسے ضرور دیکھیے گا, اس پہ اپنا فیڈ بیک دیجیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ اس قسم کی ڈسکشن اور ڈسکورس کو ہم کیسے مزید امپروو کر سکتے ہیں. تھینک یو. ابھی تک اتنا ہی.